नाज़रीन, हमसरी यूट्यूब चैनल के हफ्तेवार प्रोग्राम सूरत हाल में मैं हूं आपका मेज़बान वज़ीर मेमन। मेरे साथ शरीक गुफ्तगू हैं जनाब ग़ुलाम नबी सुमरो साहब और जनाब अनवर काजी साहब। आज के प्रोग्राम हम शुरू कर रहे हैं। पंजाब की हुकूमत ने अपने कंज्यूमर्स के लिए 100 यूनिट तक जो बिजली के यूनिट इस्तेमाल करते हैं उनको बिजली फ्री कर दी है। ये उनका इक़दाम काबिल तहसीन है। इससे लाखों कंज्यूमर्स को फ़ायदा होगा, क्योंकि 100 यूनिट तक जो बिजली के जो बिल आता है वो 2500 से तकरीबन 3000 रुपये पर महीना आता है, जिससे गरीब आवाम को फ़ायदा होगा। सिंध हुकूमत को भी ऐसा प्रोग्राम करना चाहिए, लोगों को फ़ायदा देना चाहिए और तकरीबन उसी पैटर्न पर 100 यूनिट तक बिजली जो है वो फ्री कर देनी चाहिए। तो मेरा सवाल सुमरो साहब से है। सुमरो साहब, आपका इस सिलसिले में क्या ख़याल है? अपनी राय का इज़हार करें। आपका सवाल जो है वो पंजाब गवर्नमेंट ने 100 यूनिट तक बिजली के बिल 100 यूनिट बिजली इस्तेमाल करने वाले कंज्यूमर से अगस्त के महीने से न लेने का फ़ैसला किया है। पंजाब पाकिस्तान की आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा है और 11 करोड़ से ज़्यादा आबादी वहाँ रिहाइश पजीर है, और वो लोग जो 100 यूनिट या उससे कम बिजली इस्तेमाल करते हैं उनकी तादाद भी 70 लाख से ज़ायद है। 70 लाख लोग जो एक कमरे के घरों में रहते होंगे, जो एक पंखा और 2 बल्ब इस्तेमाल करते होंगे, तो उनकी तादाद भी 70 लाख से ज़ायद है, जो सरकार पंजाब सरकार ने और वापडा हुकाम ने फैक्ट्स और फिगर्स दिए हैं। तो 70 लाख लोगों को जो ग्रास रूट लेवल पर और एक कमरे के घर में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उनकी मदद को आना पंजाब हुकूमत का ये लायक तहसीन इक़दाम है। और फिर इसमें शायद और भी पैकेज है कि ये बिल जो हैं ये तब तक 100 यूनिट तक उन ख़ानदानों को जो 100 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करते हैं मुफ्त होंगे जब तक उनको सोलर की फैसिलिटी फराहम नहीं की जाती। पंजाब गवर्नमेंट उन 70 लाख से ज़ायद घरों को आगे चल के सोलर की सहूलतें देंगी, जो वो इस बिल और बिजली के बिलों से पंजाब सरकार और 70 लाख घरानों को की उससे जान छूट जाएगी। यूँ माहाना 2 से 3 हज़ार तक उनको बचत होगी। इस महंगाई के ज़माने में 2 से 3 हज़ार रुपये का बिल अगर आप पर नहीं आ रहा और सरकार अपने ज़िम्मे ले रही है, तो ये बहुत अवाम दोस्त कदम है। हमारे यहाँ सरकारों की अवाम दोस्ती होती नहीं है, मगर हमजा शहबाज शरीफ का ये जो फ़ैसला है ये लायक तहसीन है। इस बात को फिर जो आपका सवाल है कि हम सिंध की तरफ भी आएँ और इसकी तरफ भी आते हैं, तो दूसरी बात ये है कि अभी 17 जुलाई को 20 सूबाई असम्बली के हलकों में इंतखाबात हो रहे हैं, तो लिहाजा PTI या और दूसरी जमायतें जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट को दरख्वास्तें देने की बात कर रही हैं ये इलेक्शन पर, इंतखाबात पर जो 17 जुलाई को हो रहे हैं उन पर असरअंदाज होने की कोशिश है। हम अपनी गुफ्तगू में ये शुरू में कह चुके हैं कि ये 11 करोड़ लोगों का सूबा है। इन 20 हलकों में कितने अवाम आते होंगे? तो यूँ भलाई के कामों के लिए होना तो ये चाहिए था कि वो सब जमायतें जो पंजाब में सियासत कर रही हैं इसे वेलकम करती, और कम से कम हम एक दूसरे के सियासत को छोड़कर एक दूसरे के अच्छे इक़दामात की को बर्दाश्त भी करें और उसकी तारीफ़ भी करें। आपने
अच्छा, एक और भी बात करते हैं कि 70 लाख तो लोग वो होंगे जो 100 यूनिट से बिजली कम हासिल कर रहे हैं। हम तो ये भी चाहेंगे कि वो गांव, वो देहात जहां बिजली नहीं है या लोगों के पास बिजली के कनेक्शन लेने के ज़रा नहीं है, तो उनको भी पंजाब गवर्नमेंट को ये चाहिए कि उनको भी ये सोलर की सहूलतें फराहम करे। जैसे आपने कहा कि सिंध सूबा भी, और यहाँ गुर्बत भी ज़्यादा है, और यहाँ ऐसे भी घर हैं जहाँ बिजली के कनेक्शन नहीं है, ऐसे बहुत से गांव और देहात हैं, और एक 100 यूनिट तक बिजली के इस्तेमाल करने वाले लाजमी 70 लाख तो नहीं होंगे सिंध में, मगर जितने भी हैं अपनी आबादी के हिसाब से, उनके लिए सिंध हुकूमत भी 100 यूनिट तक फ्री करे, पर KP की हुकूमत भी ऐसा करे, बलूचिस्तान हुकूमत भी ऐसा करे, वफाकी हुकूमत अपनी टेरिटरी में वफाकी हुकूमत के अंदर जो इलाके आते हैं उनके लिए भी 100 यूनिट तक बिजली मुफ्त करे। और ये लायक और तहसीन इक़दाम है, और सब सूबों को और पाकिस्तान की वफाकी सरकार को इसी पर फिलफोर अमल करना चाहिए। मेरा सवाल काई साहब से है। काई साहब, इजहार आज़ादी ये लफ्ज़ हम सुनते आ रहे हैं, तो क्या हमारे यहाँ आज़ादी इजहार की इजाज़त है? और रूल ऑफ लॉ और रोल ऑफ लॉ में क्या फ़र्क है, इसको ज़रा समझाइए प्लीज़। जी मेहरबानी। अगर एक जुमले में मैं कह दूं कि रूल ऑफ लॉ और रोल ऑफ लॉ में क्या फ़र्क है, जब हमारे पॉलिटिकल लीडर्स अपोजिशन में होते हैं तो उनको रूल ऑफ लॉ याद आता है, और जब वो हुकूमत में आते हैं तो वो रोल ऑफ लॉ इस्तेमाल करते हैं। ये मतलब इसको मैं अगर खोल के समझाऊँ आपको, इससे पहले इज़हार आज़ादी जो मैं समझाऊँ, अभी तक दुनिया पूरी कैसे चल रही है, हम कैसे चल रहे हैं, इज़हार आज़ादी का मैं मतलब ये समझाऊँ कि आप कोई भी राय अपनी किसी को बुरा भला कहें ना, ये आपकी इज़हार राय की लिमिट्स होती हैं। किसी पे एलिगेशन जो गलत हो वो लगाएं ना, ये आपकी इज़हार आज़ादी में नहीं आती। बाकी जो भी आप तनकीद कर लें वो आपका हक बनता है, ख़ास तौर पे जो आपकी हुकूमत जो करते हैं, ब्यूरोक्रेसी हो, आपके जुडिशरी हो, आपके पॉलिटिशियंस हो, आपकी इस्टेब्लिशमेंट हो, अगर आप एक इखलाक की हदूद में रह के एक आप तनकीद करते हैं तो ये आपकी इज़हार आज़ादी है पूरी दुनिया में। अगर आप इसको क्रॉस करते हैं तो ये डिफेम लॉज वगैरह पूरी दुनिया में चलते हैं, और बाहर वाले तो बड़ा केयर करते हैं क्योंकि उनके ऊपर फिर वो लाखों अरबों लाखों पाउंड्स के लग जाते हैं, फाइन लग जाते हैं। यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे तो आज़ादी इज़हार का मतलब है कि किसी की पगड़ी आप उछाल दें, किसी को बुरा भला कह दें, किसी के ऊपर गलत इल्ज़ाम लगा दें, कोई आपसे नहीं पूछेगा। अगर आप ताकतवर लोगों की तारीफ़ कर रहे हैं, जिस दिन आपने ताकतवर लोगों के ऊपर तनकीद करना शुरू कर दी, आपकी इज़हार राय सलब हो गई। ये फ़र्क है हमारे यहाँ इज़हार राय और आज़ादी में। होना तो ये चाहिए कि उसको वेलकम करना चाहिए, जो भी हुकूमत आए, जिसकी भी हुकूमत हो। अगर कोई बंदा बाइखलाक तरीके से जायज़ तनकीद कर रहा है तो उसको वेलकम कहें, लेकिन यहाँ पे ऐसा है नहीं। किसी की भी हुकूमत हो, देख लेना, अब एक बंदा है 75 साल का बूढ़ा है, उसने एक बात की है और गलत की है, सही की है, लेकिन एक तरीक़ेकार से की है। आपको उस पर गुस्सा आ गया तो उसको थप्पड़ लगा दिए क्योंकि आप ताकतवर हो। एक बंदा है जो बज़ाहिर तो सहाफ़ी है, लेकिन वो लगता है जैसे किसी एक पार्टी का नुमाइंदा है, चले वो उसकी मर्जी है। उसने कुछ वक्त पहले ऐसे इल्ज़ामात लगाए जो किसी सहाफ़ी को ज़ेब नहीं देते। एक चीज़। दूसरी ये वो कहते हैं कि इसकी जो अपनी पोजीशन बनी है पैसों की, वो भी अरबों रुपए तक आ गई है गुज़श्ता 5-6 सालों में। उसको आप फाइंड आउट करें ना। आपने उसको पकड़ दिया क्योंकि वो आपके खिलाफ है। अब आप हुकूमत में आ गए हो, अब वो आपके खिलाफ लग रहा है। ऐसे आपका सिस्टम नहीं चलेगा, ऐसे स्टेट नहीं चलेगी। तो ये आप जब आप अपोजिशन में होते हैं, रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं, तो मेहरबानी करें जब आप हुकूमत में आते हैं ना, तो रूल ऑफ लॉ पे चलें। हर चीज़ लिखी हुई है, आपके लॉ में हर चीज़ लिखी हुई है, आप उसको इम्प्लीमेंट नहीं करवाते। ऐसा आपने वो कहते हैं ना भूल भलाइयाँ बना दिया है कि आम बंदा, आम लोग
ایسے رول آف لا کو وہ جب تک آپ کے پاس پیسے نہ ہوں، جب تک آپ کے پاس سورسز نہ ہوں، تو وہ بیچارہ وہ تو بس ایسے ہی پس جاتا ہے. اب یہ چینج کرنا پڑے گا اگر آپ نے اپنے اسٹیٹ کو ترقی دلانی ہے تو رول آف لا پہ چلیں، رول آف لا پہ نہ چلیں. تھینک یو. سو صاحب، ابھی حال ہی میں مٹھی میں 9 ہرنوں کا شکار کیا گیا ہے، جو کہ دوسرے لفظوں میں قتل عام ہوا ہے، اور یہ ہوتا رہتا ہے. لیکن گاؤں کے لوگوں نے ہمت کر کے ان شکاریوں کو پکڑا، ان سے مقابلہ کیا، کچھ بھاگ گئے، 2 کو پکڑ کے پولیس کے حوالے کیا گیا. یہ ایک ماحول دوست کردار ہے، ان کا ماحول دوست قدم ہے. اس سلسلے میں آپ کی رائے؟ شکریہ. آپ نے ابھی یہ بات کی کہ تھر میں جب ہرنوں کا شکار ہو رہا تھا تو وہاں لوگوں نے مزاحمت کی. صبح ہم جب اپنے پروگرام کے لیے ڈسکشن کر رہے تھے تو قاضی انور حسین صاحب نے، میں یہ کہوں گا کہ آج کے دن کی میرے لیے، ہم سب کے لیے بڑی بات کی کہ ہمارے معاشرے میں آہستہ آہستہ خوف کی فضا ختم ہو رہی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ جب خوف ختم ہوتا ہے تو جینے کی خواہش شروع ہوتی ہے. پھر آدمی کام بھی کرتا ہے، انسان کی قدر بھی کرتا ہے، محبت بھی کرتا ہے. پھر انسان میں اعلیٰ صفات جو ہیں وہ بروئے کار آتی ہیں. اب آتے ہیں تھر کے واقعے پر کہ وہاں لوگوں نے ان شکاریوں کی مزاحمت کی. ایک شکاری تھے اور شکار جو تھا وہ ہرن تھا، مگر اس گاؤں نے محسوس کیا کہ یہ ہرن جو ہیں یہ اس ماحول کے لیے، اس خوبصورتی کے لیے، یہ ہماری ملکیت ہیں، ہمارے ماحول کی ملکیت ہیں، ہمارے وطن کی ملکیت ہیں. اس سے کچھ لوگوں کے بندوقوں کے نشانوں کے آگے نہیں آنا چاہیے. جو لوگ بندوقوں کے سامنے کھڑے ہو گئے اور ان میں سے کچھ بھاگ گئے بندوق دھاری، اور 2 کو انہوں نے گرفتار کر لیا. جیسا کہ وزیر صاحب آپ نے جب ہم ڈسکشن کر رہے تھے تو آپ نے کہا کہ 2 لوگوں کو انہوں نے گرفتار کر کے انتظامیہ کے حوالے کر دیا. اس سے پہلے تلور کے شکار کو آئے کوہستان میں شکاری، تو وہاں ناظم جوکھیوں نے مزاحمت کی کہ آپ ہمارے علاقے میں اور تلور کے شکار میں کرنے چلے آتے ہیں اور آپ ہمیں ہمارے حقوق سے، ہمارے ماحول سے، ہماری خوبصورتیوں سے محروم کر رہے ہو. تو اس نے جان دے دی. ناظم جوکھیوں نے ماحول کے لیے جان دے دی. تو اب عام آدمی، اس نے اپنے درختوں سے، اپنے زمینوں سے، اپنی زراعتوں سے، اپنے پرندوں سے، اپنے لوگوں سے، آدمیوں سے، جانوروں سے محبت کرنا شروع کی ہے. آدمی جب محبت کرنا شروع کرتا ہے، جب ماحول دوست ہوتا ہے، یعنی دوستی کرنا شروع کرتا ہے، جب وہ اپنے آس پاس سے فطرت سے محبت کرنا شروع کرتا ہے، ہر آدمی جب محبت میں آتا ہے، آدمی جب دوستی میں آتا ہے، تو پھر بلا شک وہ بہادر بن جاتا ہے. اب وہ بہادری آہستہ آہستہ ظاہر ہو رہی ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ ہمارا وطن کے درخت، اس کے جانور، اس کے چرند پرند، اس کے آدمی، اس کی عورتیں، اس کے بچے آگے چل کے آگے زمانے میں آج سے زیادہ محفوظ ہوں گے. قائد صاحب، ابھی پنجاب میں 17 جولائی کو 20 سیٹوں پر ضمنی الیکشنز ہو رہے ہیں. عمران خان صاحب ابھی سے ان انتخابات میں الزامات لگا رہے ہیں کہ دھاندلی ہوگی.
تو آپ کے خیال میں یہ عمران خان کے الزامات صحیح ہیں یا بس ایسے ہی ہوائی خبریں ہیں؟ دیکھیں ہمارے الیکشن میں کب دھاندلی نہیں ہوئی، شروع سے آپ دیکھ لیں اور آج تک ہونا تو یہ چاہیے کہ بالغ رادعی کا احترام ہونا چاہیے، اور جو بھی بندہ جس پارٹی کو بھی ووٹ دے وہ ووٹ اسی پارٹی کا نکلنا چاہیے۔ کیا ایسا ہے یہاں پہ؟ مجھے تو نظر نہیں آ رہا۔ میں نے کوئی 7-8 الیکشنز دیکھی ہیں، بلکہ پریکٹیکلی ان میں ان بھی رہا ہوں، تو وہاں پہ یہ نہیں ہوتا ہے۔ آپ نے کسی کو مطلب پری پلینڈ دھاندلی شروع ہو جاتی ہے، اب پوسٹ الیکشنز دھاندلی ہوتی ہے۔ عمران خان اسی ساری چیزیں اس نے دیکھی ہوئی ہیں نا۔ 18 کے آرٹسٹ جو بیٹھ گیا تو کس کے فائدے کے لیے بیٹھا، یہ تو IK صاحب خوب اچھی طرح جانتے ہیں۔ تو ہمارے ہاں عوام کی رائے دہی پہ نہیں، طاقتور جو حلقے ہیں ان کی آشیرواد سے الیکشن میں ریگنگ ہوتی ہے، دھاندلی ہوتی ہے اپنی مرضی کے مطابق۔ اب بات کرتے ہیں کہ 20 حلقوں میں آپ کو بتا دوں کہ 9 سیٹیں چاہیے نون لیگ کو سی ایم شپ اپنی برقرار رکھنے کے لیے منیمم۔ اگر یہ 9 بھی نہیں جیت سکے تو ان کی تو سی ایم شپ چلی جائے گی۔ اگر پنجاب کی سی ایم شپ چلی جاتی ہے تو پھر کیا رہے گا ان کے پاس؟ مجھے نہیں لگتا کہ ان کے 9 حلقے چلے جائیں گے، اور میں یہ بھی نہیں کہتا کہ عمران خان غلط کہہ رہے ہیں، وہ صحیح کہہ رہے ہیں۔ الیکشن میں دھاندلی ہوتی ہے، جو طاقتور حلقے ہوتے ہیں وہ اپنی پسند کے جو امیدوار ہوتے ہیں ان کو جتاتے ہیں، یہ ہے حقیقت ہے۔ ابھی آپ نے دیکھے نا کہ یہاں پہ سندھ میں الیکشن ہوئے، اچھا وہ سسٹم اتنا آپ نے کمپلیکیٹڈ بنایا ہوا ہے کہ ہم جیسے غریب آدمی تو آ نہیں سکتے اس میں۔ ابھی الیکشنز ہوئے ہیں آپ کے 26 جون کو، وہاں پہ کاؤنسلر کی حیثیت کیا ہے یا اس کے ہاتھ میں کیا ہوتا ہے؟ نالی بنا لی ڈرینیج کے لیے، چھوٹی سی گلی وہ اس کو پیور لگا کے پکی کر دیا، یہ کام ہوتے ہیں بیچارے کاؤنسلر کے۔ اس کے اوپر بھی اتنی آپ نے دھاندلی کی ہے پہلے، اور بعد میں جب ہار گئے تو پھر وہ کھول کے، یعنی ڈی او آر او کے پاس وہ ریکاؤنٹنگ کی اپلیکیشن بھی نہیں پہنچی۔ پریزائڈنگ آفیسر نے کس کے کہنے پہ وہ جو سیلڈ تھے آپ کے بیلٹ باکس سے نکلے، جب آپ نے سیل کر لیے پھر اس کو دوبارہ کھولا اور اپنی مرضی مطابق اس میں سے رزلٹ نکالے۔ ان کو اس کاؤنسلر کو ایک نہیں ہے، ایسے 7 تو صرف تھرپار کر کے ہیں اور باقی بھی ہیں پوری جو 14 ڈسٹرکٹس میں الیکشنز ہوئے ہیں۔ تو یہاں ان کو انصاف نہیں مل رہا۔ اب وہ کہاں جا رہے ہیں؟ آپ کے کیپٹل میں اسلام آباد میں جا رہے ہیں، جہاں پہ چیف الیکشن کمشنر صاحب نے ان کو بلایا ہے اور انہوں نے اسٹے دیا ہے۔ اب وہ 2-3 مرتبہ وہاں پہ جائیں گے۔ ایک کاؤنسلر کے لیے وائبل ہے وائبل کہ ایک بندہ جو بیچارہ 50,000 1 لاکھ روپے پہلے خرچہ کر کے آتا ہے، آپ اسے لکھوا لیتے ہو کہ میں بھائی 25,000 سے زیادہ خرچہ نہیں کروں گا، چلیں بھائی مان لیا کیونکہ آپ کی الیکشن یہ کہتی ہے۔ اب جو بندہ اسلام آباد جائے گا، ایک وکیل کرے گا، وکیل فری میں ہوگا؟ یار منافقت ہوتی ہے، مذاق ہوتا ہے۔ ایک بندہ کاؤنسلر آپ اسے لکھواؤ گے، وہ جب وہ ریٹرنز اپنے فائل کرے گا تو اس میں لکھے گا میرا تو خرچہ 10,000 روپے کا آیا۔ اب وہ اسلام آباد جا رہا ہے، اسلام آباد سے واپس آ رہا ہے، 3 مرتبہ جائے گا، 3 مرتبہ آئے گا، وہاں کا ایک وکیل کرے گا، کتنا اس کا خرچہ ہوگا؟ اور کیا آپ کے یہاں پہ ڈسٹرکٹ میں جو الیکشن ہے وہ کیا نااہل ہیں؟ اگر نااہل ہیں تو کیوں بٹھائے ہوئے ہیں؟ صرف ایک ہی بندہ آپ کا، میں یہ نہیں کہ ہر چیز جو بھی آپ عذرداری پیش کریں وہ آپ نے اسلام آباد کے چیف الیکشن کمشنر صاحب کے پاس پیش کرنی ہے۔ تو یہ آپ کا سسٹم ہے۔ آج عمران خان چیخ رہا ہے، کل آپ کے نون لیگ والے چیخیں گے، پرسوں پیپلز پارٹی والے چیخیں گے۔ ان سب کو مل کے ایک سسٹم بنانا چاہیے جس میں آپ کے الیکشن کمیشن کے اوپر سب کا اعتماد ہونا چاہیے، اور الیکشن کمیشن کو اپنا جو کام ہے قانونی وہ کرنا چاہیے، جس کو جو ووٹ ملتا ہے وہ ووٹ اس کا نکلے۔ اس وقت IK صحیح کہہ رہا ہے کہ دھاندلی پری پلانڈ ہوگی، اور ان کو مشکل سے، اب میں ایک پریڈکشن کرنے لگا ہوں جو میں غلط کر رہا ہوں لیکن میں بتا رہا ہوں آپ کو، 6-7 سیٹوں سے زیادہ PTI کو نہیں مل رہی ہے۔ اور یہ کہیں گے کہ دیکھیں میں نے تو کہہ دیا تھا، بڑے بڑے جلسوں میں کہہ دیا تھا کہ ہمارے ساتھ دھاندلی ہوگی، نہیں مانیں گے اس کو، پھر تو یہ کہانی تو رکے گی نہیں۔ یہ صورتحال ہے۔ ناظرین، ہمارا آج کا پروگرام آپ کو کیسا لگا؟ اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کیجیے گا، اور ہمارے ہمسر YouTube چینل کو
سبسکرائب ضرور کیجیے گا. تھینک یو. اللہ حافظ.